أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرنس ویلکم بیک ٹو مائی چینل سپر فیشن فرینڈس آج میں آپ کے لیے سلیوز کے ڈفرینٹ اور بیوٹیفل ڈیزائن لے کر حاضر ہوئی ہوں فرینڈس میرے اس چینل پر سلیو ڈیزائن کے اور بھی ویڈیوز اپلوڈڈ ہیں اگر آپ اس کے علاوہ سلیوز کے ڈیزائن دیکھنا چاہتی ہیں تو میرے اس چینل پر وزٹ کریں آپ کو میری اس ویڈیو میں سلیوز کے ڈفرینٹ ڈیزائن ملیں گے میں نے اپنی اس ویڈیو میں ٹرینڈی ڈیزائن ایڈ کیے ہیں آئی ہوپ آپ کو سارے ڈیزائن پسند آئیں گے اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کریں اور اپنے فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں اگر آپ میرے اس چینل پر نیو ہیں تو پلیز سبسکرائب کر دیں اور بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نیکسٹ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ حافظ